وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن خير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. میرے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، میری آواز سننے والی ماں اور بہنوں، ایک بات مجھے آج کے اس جمعے کے خطبے میں، میں نے ایک آیت آپ کے سامنے تلاوت کی جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا، زمین میں جو بھی رینگنے والے ہیں، جاندار ہیں، ان کے رزق کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ پر ہے، ان کو کھلاتا پلاتا اللہ تعالیٰ ہے. رزق، روزی، روٹی، یہ اللہ کی طرف سے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. رزق کسے کہتے ہیں؟ رزق صرف آپ کا کھانا پانی نہیں ہے، آپ کو اچھی اولاد ملی ہے یہ بھی رزق ہے، آپ کو نیک دیندار صالحہ قانتہ بیوی ملی ہے یہ بھی رزق ہے، آپ کو اچھا گھر ملا ہے یہ بھی رزق ہے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو نعمتیں ملی ہیں وہ سب کا سب رزق ہے. اللہ تعالیٰ نے اسی لیے کہا وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ، زمین میں جو بھی چیزیں ہیں ان کے رزق کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ کو ہے. پانی میں مچھلی کو کھلاتا ہے، جنگل میں وحشی جانوروں کو کھلاتا ہے، صحرا میں سانپوں کو کھلاتا ہے، اور لکڑی کے تنے میں دیمک کے کیڑے کو کھلاتا ہے، اور بھوکے انسان کو کھلاتا ہے، اور کھلانے والا اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ، تمہارے رزق کے فیصلے آسمانوں سے ہوتے ہیں. اگر ہماری روزی روٹی کا فیصلہ کسی کے ہاتھ میں دے دیا جائے تو اب وہ کیا دے گا، کتنا دے گا، ذرا مشکل ہو جائے گا. لیکن ہماری روزی روٹی کا فیصلہ کرنے والا اللہ ہے. اسی لیے حدیث شریف میں آتا ہے اِنَّ أَحَدَكُمْ يَجْمَعُ خَلْقُهُ فِي بَطْنِ أُمِّهِ أَرْبَعِينَ يَوْمًا نُطْفَةً، تم جب اپنے ماں کے پیٹ میں ہوتے ہو 40 دن نطفے کی شکل میں ہوتے ہو، پھر 40 دن پھر علقہ، پھر گوشت کا لوتھڑا بنائے جاتے ہو، پھر مضغہ، اور پھر 40 دن ماں کے پیٹ میں تمہاری حالت بدلتے جاتی ہے، اور پھر کہا کہ جب یہ مدت پوری ہو جاتی ہے 40 40 40 120 دن کے تم ہو جاتے ہو تو اللہ کا فرشتہ تمہارے پاس آتا ہے. فرشتہ تمہاری ساری باتیں لکھتا ہے. کیا کیا لکھتا ہے؟ فرشتہ لکھتا ہے کہ تمہارا عمل کیسے رہے گا، تم کتنے دیندار بنو گے. جب تم ماں کے پیٹ میں تھے تو فرشتے نے لکھ دیا ورزقہ، فرشتہ لکھتا ہے کہ تمہارا رزق کتنا رہے گا، کتنا رزق تم دنیا سے لوگے، اور فرشتہ یہ بھی لکھتا ہے کہ وہ اجلہ، تمہاری موت کیسے آئے گی، کہاں تم مرو گے، کیسے مرو گے، کلمے پر مرو گے یا بغیر کلمے پر مرو گے، یہ فرشتہ تمہاری بات لکھتا ہے. اور ساتھ ساتھ چوتھی بات کہا شقی ام سعید، تم نیک بخت ہوگے یا بدبخت ہو کر دنیا سے جاؤ گے. یہ 4 باتیں ہیں جو ماں کے پیٹ میں جب تم اور ہم تھے فرشتے نے لکھ دیا. تو خامخواہ کا ٹینشن نہیں لینے کا ہے،
پریشانی نہیں لینے کی ہے کہ میں دنیا سے کتنا کماؤں، میں دنیا سے کتنا کماؤں۔ آج ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ہماری زندگیوں کی زندگی کا اکثر ٹائم، شب و روز کے اکثر اوقات اسی میں جاتے ہیں، سوچ، فکر، الجھنے، مسائل، پریشانیاں۔ مجھے پیسہ چاہیے، مجھے پیسہ چاہیے، ہر کوئی یہی کہتا ہے۔ اسی کے لیے تو رشوت لینے والا رشوت لیتا ہے، سود لینے والا سود لیتا ہے، چوری کرنے والا چوری کرتا ہے، ظلم کرنے والا ظلم کرتا ہے، اور حق مارنے والا حق مارتا ہے، صرف دنیا کے لیے تو کرتا ہے۔ اسی لیے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انما الدنیا حلوة خضرة، دنیا بڑی میٹھی ہے، دنیا بڑی رنگین ہے، اللہ تعالیٰ یہ دنیا دے کر تم کو دیکھنا چاہتا ہے کہ اس دنیا میں تم کیسے رہتے ہو، اس دنیا سے کہاں تک تم آخرت کو خرید سکتے ہو۔ اسی لیے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے جہاں تک روزی روٹی کمانے کی ذمہ داری ہے، اللہ تعالیٰ نے شہد کی مکھی کی طرف وحی کی، واوحا ربک، تیرے رب نے وحی کی کس کی طرف؟ شہد کی مکھی کی طرف، الی النحل ان اتخذی من الجبال بیوتا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ پہاڑوں میں، درختوں میں شہد کے وہ جھتے بناؤ اور وہاں تم اپنا رزق حاصل کرو، اور وہاں سے اللہ ہم کو رزق دیتا ہے۔ وہ کہیں سے پھول کا رس چوس کر لاتی ہے، لیکن وہاں سے ہم شہد اٹھاتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ ہے جس نے شہد کی مکھیوں کو ہمارے لیے رزق اور روٹی کا سبب بنا دیا ہے۔ دوستو عزیزو، ماں اور بہنوں، ابن الجوزی رحمہ اللہ اور اسی طرح ابن کثیر رحمہ اللہ نے البدایہ و نہایہ میں دو واقعات نقل کیے ہیں، واقعات آپس میں ملتے جلتے ہیں۔ انہیں کہا کہ ابن الجوزی نے اپنا واقعہ نقل کیا کہ ایک بلی تھی، وہ بلی کو وہ گوشت کی بوٹی ڈالتے تھے اور وہ بلی کھاتی نہیں تھی، منہ میں لیتی تھی چلے جاتی تھی۔ انہوں نے ایک بار دیکھا، دوسری بار دیکھا کہ بلی جاتی کہاں ہے، تو انہوں نے کہا کہ ایک اور بلی تھی جو معذور تھی، یا تو اس کی آنکھیں دکھتی نہیں تھی، یہ بلی لے جا کر وہاں اسے گوشت کا وہ جو ٹکڑا ہے وہاں ڈالتی تھی۔ تو انہوں نے کہا کہ اللہ، سبحان اللہ، یا اللہ تیرا کرم ہے کہ ایک بلی جو دیکھ نہیں پاتی ہے، اللہ نے دوسری بلی کو مسخر کر دیا کہ وہ اس کے لیے روزی کا بندوبست کرے، تو اللہ آپ کو مجھے بھوکا نہیں چھوڑے گا۔ ویسے ابن کثیر رحمہ اللہ نے البدایہ و النہایہ میں نقل کیا کہ کیسے کہ چھوٹا سا پرندہ ایک کھجور کے تنے پر لا کر وہ چارہ ڈالتا تھا، وہاں اس کا گھونسلہ بھی نہیں تھا، اور اس آدمی نے جب دیکھا تو کہا کہ وہاں اس ایک سانپ کو انہوں نے پایا، سانپ کو وہ پرندہ وہاں روزی پہنچاتا تھا۔ بولا کہ یہ سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں، اللہ تعالیٰ ہے جو بندوں کو رزق عطا کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا، فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَا فَقَدَرَ عَلَيْهِ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جب انسان کو آزماتا ہے تو روزی روٹی میں وسعت کر دیتا ہے۔ ہم جتنے یہاں بیٹھے ہیں سب ایک لیول کے نہیں، کسی کی روزی روٹی بڑی ہوئی ہے، کسی کی روزی روٹی کم ہے، یہ اللہ تعالیٰ ہے جو دیتا، کس کو کتنا دینا ہے اس کی مرضی۔ اب مجھے اعتراض تو نہیں ہوگا کہ اللہ اسے اتنا کیوں دیا، مجھے اتنا کیوں نہیں دیا، اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے۔ اللہ نے جیسے ہمیں ہدایت سے نوازا ہے ویسے رزق بھی دیے جاتے ہیں، رزق بھی بانٹے جاتے ہیں، ہدایت بھی بانٹی جاتی ہے، اور سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے۔ اسی لیے حدیث میں بتایا گیا، لیکن جو آدمی ہے وہ شکر کرتا ہے۔ حدیث میں آتا ہے، لو ان لابن آدم وادیین من ذہب، اگر آدم کے بیٹے کے لیے بڑا سا سونے کا پہاڑ ہوتا، سونے کی وادی ہوتی، تو وہ کہے گا کہ مجھے اور ایک چاہیے، دوسرا دے دیں تو کہے گا کہ مجھے اور ایک چاہیے، تیسرا چاہیے۔ تو آدم کے بیٹے کا پیٹ کبھی نہیں بھرتا، ہمارا پیٹ بھی نہیں بھرتا، آپ کا پیٹ بھی نہیں بھرتا۔ ایک دکان ہوئی، دوسرا دکان لگانے کی چکر، دوسرے دکان سے تیسرے دکان لگانے کی چکر، تو ہم برانچز بناتے جاتے ہیں، کوئی بات نہیں، آپ بنا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ آپ دولت خوب کمائیں اور 100 مسلمان بچوں کو اپنے ہاں نوکری دیں، ہم یہی تو چاہتے ہیں، ہماری کمیونٹی ڈیولپ ہو، ہماری کمیونٹی ترقی کرے، لیکن اسلام آپ سے چاہتا ہے
کہ آپ ساتھ ساتھ نمازی بھی بن جائیں، زکوٰۃ دینے والے بھی بن جائیں، اللہ کا حق ادا کرنا نہ بھولیں، یہ اسلام آپ سے چاہتا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ انسان کی فطرت ہے، اور اسی لیے کہتے ہیں یا ابن آدم، حدیث میں بتایا گیا کہ اے آدم کے بیٹے، تفرق لعبادتی، تھوڑا سا ٹائم میری عبادت کے لیے نکال لے، کیا فائدہ ہوگا، املأ صدرک غنًا، میں بے نیازی سے مالداری سے تیرا سینہ بھر دوں گا، لیکن تو دنیا کی چکر میں پڑا رہے گا، آمدنی بڑھانے، انکم بڑھانے کی چکر میں پڑا رہے گا، اللہ کو بھول جائے گا، دین کے لیے وقت نہیں نکالے گا، تو کیا ہوگا کہ وَإِلَّا تَفْعَلْ، دو باتوں کا وعدہ اس میں کیا گیا، اگر تو عبادت کے لیے، نماز کے لیے میرے لیے وقت نکالے گا، اس کا فائدہ یہ ہوگا، اَمْلَأُ صَدْرَكَ غِنًا، مالداری اور بے نیازی سے تیرا سینہ بھر دوں گا، وَأَسَدُّ فَقْرَكَ، تیری محتاجی کو میں دور کر دوں گا، بس تھوڑا ٹائم اللہ کے لیے نکال لو، خاص کر فجر کی نماز کی پابندی، ویسے تو ساری نمازیں پڑھنی ہیں، فجر کی نماز میں چونکہ غفلت ہوتی ہے، اگر تو ایسا نہیں کرے گا، وَإِلَّا تَفْعَلْ مَلَأْتُ صَدْرَكَ شُغْلًا، میں تیرا سینہ کو مشغول کر دوں گا، تو بزی رہے گا، اس میں بزی، اس میں بزی، اللہ کو یاد کرنے ٹائم نہیں رہے گا، وَلَمْ أَسَدُّ فَقْرَكَ، اور میں تیری محتاجی کو دور نہیں کروں گا۔ بس کیا چاہتے ہیں، تھوڑا سا ٹائم نکال کر آپ اللہ کو یاد کریں، میں اللہ کو یاد کروں، باقی معاملے اللہ تبارک و تعالیٰ پورا کر دیں گے، اللہ تعالیٰ کی طرف پورے ہو جائیں گے۔ تو میں جو لوگ، جو میرے احباب، میرے بھائی جمعے کی نماز کی پابندی کرتے ہیں، بقیہ نمازوں کی پابندی کریں، اور اسی لیے حدیث میں بتایا گیا، من کانت الدنیا ہم، جس کی فکر صرف دنیا ہو، اٹھتے بیٹھتے صرف دنیا دنیا دنیا، بہت سارے لوگ ہیں نیند میں سے اٹھا کر پوچھیں تو بولے اچھا وہ شیئر کتنا بڑھا، یہ شیئر کتنا گھٹا، یہ پوچھیں گا، اچھا آج ڈالر کا ریٹ کیا ہے، روپے کا ریٹ کتنا ہے، روپیہ بڑھا کی گریا، ہاں کہاں پیسہ انویسٹ کرے تو کتنے پیسے آتے، کون سا بزنس کرے تو کتنا خزانہ آتا، انسان یہی سوچتا جس کی پوری فکر دنیا ہے۔ حدیث میں بتایا گیا، فرق اللہ علیہ امرا، اللہ تعالیٰ اس کے معاملے کو گڑمڑ کر دے گا، کوئی کام اچھا نہیں ہوگا، وجعل فقرہ بین عینی، اور اللہ تعالیٰ فقیری اور محتاجی کو اس کی دونوں آنکھوں کے بیچ میں لکھ دے گا۔ کبھی بھی ایسے آدمی سے آپ پوچھو بزنس برابر نہیں، لاس میں جانے کو ہے، کروڑوں کمائے گا لیکن کیا بولے گا، لاس میں جانے کو ہے، مارکیٹ اچھا نہیں ہے، یہ اللہ کا عذاب ہے، ایسے آدمی پر یہ اللہ کا عذاب ہے جو صبح شام صرف دنیا کی بات کرتا ہے۔ اسی لیے حدیث میں کہا گیا، وَلَمْ يَأْتِهِ مِنَ الدُّنْيَا إِلَّا مَا كُتِبَ لَهُ، لیکن دنیا اسے کتنی ملے گی، جتنا اللہ نے لکھ دیا، آپ نے صبح شام محنت کیا، 24 گھنٹوں میں 20 گھنٹے محنت کرتے رہے، 4 گھنٹے سوئے، پھر بھی اتنا ہی ملے گا جتنا اللہ نے آپ کے لیے لکھا ہے۔ اس کے برخلاف وَمَنْ كَانَتِ الْآخِرَةِ نِيَتَهُ، لیکن جس کی نیت، جس کی کوشش آخرت ہو، اللہ تعالیٰ اس کے لیے سارے معاملے کو جمع کر دے گا، اسے ایک مضبوطی دے گا، ایک اطمینان دل میں دے گا، وَجْعَلَ غِنَاهُ فِي قَلْبِهِ، اس کے دل میں بے نیازی آئے گی، رکھا سوکھا کھائے گا، وہ آپ سے خوش رہے گا۔ ایسے لوگوں کو ہم دیکھ رہے ہیں ہمارے پاس، وہ ہم سے کم انکم والے ہیں، وہ معمولی کپڑا پہنتے ہیں، کیا کھاتے ہیں اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن ہم سے زیادہ ہیلتھی، ہم سے زیادہ خوش، ہم سے زیادہ صحت مند ہیں، بڑے خوش رہتے ہیں، جب بھی پوچھو ماشاءاللہ بھائی بالکل بڑا خوش ہوں، یہ اللہ کا کرم ہے، یہ اللہ کی طرف سے عطا ہوتا ہے۔ اور حدیث میں یہ بھی بتایا گیا، وَاتَتْهُ الدُّنْيَا وَهِيَ رَاغِمَةٌ، اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا اس کے پاس دیں گے، اور اس کے نہ چاہتے ہوئے بھی دنیا اس کے پاس آئے گی۔ دوستو عزیزو،
ماں اور بہنوں، میرے نوجوان ساتھیوں، میں آپ سے کہتا ہوں کہ دنیا سے تھوڑا سا وقت نکال کر ہم آخرت کی طرف آئیں، اللہ تعالیٰ کو تھوڑا ٹائم دینے کی کوشش کریں۔ ایک حدیث میں نے ابو داؤد میں پڑھی، حدیث بڑی اچھی ہے، کہتے ہیں کہ میں چاہتا تھا کہ یہ حدیث آپ کے سامنے رکھوں۔ ایک انصاری صحابی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں، آ کر کہتے ہیں یا رسول اللہ، میں ضرورت مند ہوں۔ ظاہر ہے صحابی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انصاری صحابی سے کہا کہ اما فی بیتک شیء، تمہارے گھر میں کچھ بھی نہیں ہے، تمہارے گھر میں کچھ بھی نہیں ہے۔ میں اس لیے یہ بات شیئر کر رہا ہوں کہ آج ہماری کمیونٹی میں ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو چاہتے تو محنت کر سکتے ہیں، ان کے گھروں میں اللہ کا دیا تھوڑا بہت ہے، لیکن پھر بھی لوگوں کے خیرات صدقات کے محتاج ہو جاتے ہیں، لوگوں سے مانگتے پھرتے ہیں۔ تو ان کے لیے حدیث سب سے بڑی چیز ہے۔ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ صحابی آئے تو کیا کہا، اما فی بیتک شیء، تمہارے گھر میں کیا بھی نہیں۔ تو صحابی نے کہا، نہیں اللہ کے رسول، دو چیزیں۔ بولا کیا دو چیزیں ہیں؟ حلسون وقعت، کہا کہ ایک چادر ہے موٹی سی، آدھی چادر ہم بچھا لیتے ہیں، آدھی چادر اپنا بدن چھپا لیتے ہیں۔ کیا ہے پورے گھر میں میرے بھائیوں، کیا ہے پورے گھر میں؟ ایک چادر، ہلس، اور وہ بھی نیچے ذرا بچھا لیتے ہیں، ذرا اوڑھ لیتے ہیں۔ اچھا، اور کیا ہے؟ قاب، ایک کپ ہے، بڑا سا پیالہ ہے، ایک کوب جسے کہتے ہیں، بڑا سا پیالہ ہے۔ دو ہی چیزیں ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اچھا ایسا کرو، وہ دو چیزیں لے کر آؤ میرے پاس، وہ دو چیزیں لے کر آؤ۔ صحابی وہ دو چیزیں لے کر آئے، لے کر آئے، لے کر آنے کے بعد کہا کہ ایسا کرو کہ ان چیزوں کو کیا کرو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لائے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا ہے، ان چیزوں کو تمہارے میں سے کون لے گا؟ اللہ کے نبی، سارے صحابہ سے پوچھا کون لے گا، کون لے گا؟ تو سارے صحابہ نے کہا، کسی ایک صحابی نے کہا کہ ایک درہم میں لوں گا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ نہیں نہیں، اور کوئی بولی لگائی اللہ کے رسول نے، جسے ایکشن ڈالنا بولتے ہیں، کہا کہ بولا کہ اور کوئی بولے، اور کسی صحابی نے کہا کہ دو درہم، دو درہم ہم دیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو درہم دینے والے کو وہ دو چیزیں دے دی، ان کے ہاتھ بیچ دیا۔ بیچ کر کہا کہ ایسا کرو، ایک درہم میں اپنے گھر والوں کو کھانا کپڑے لے جاؤ، ایک درہم میں میرے پاس کلہاڑی لے کے آؤ، بازار سے کلہاڑی لے کے آؤ۔ تو صحابی نے ویسے ہی کیا، ابو داؤد کی حدیث سے گئے، ایک درہم میں اپنے بچوں کے لیے کچھ لیا اور ایک درہم میں اپنے لیے کلہاڑی لائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے اس میں وہ یہ لگایا، کلہاڑی اور دستانہ لگایا، لگا کر کہا جاؤ، جا کر لکڑیاں کاٹ کر لاؤ، بازار سے لکڑیاں کاٹ کر لاؤ اور بیچو۔ دیکھا آپ، اگر وہی بیمار آدمی ہوتے، ضرورت مند واتی ہوتے، قرض دار آدمی ہوتے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسا نہیں کہتے، بولتا ایسے آدمی کے لیے تو لوگوں سے تعاون لینا، مدد مانگنا جائز ہے، مانگے نہ تو قوم کیا فرض ہے کہ ایسے آدمی کی خدمت کرے، ایسے آدمی کو سنبھالے، قوم کی خدمت ہے، قوم پر فرض ہے، واجب ہے کہ اگر کوئی معاشرے میں بیمار ہے، ضرورت مند ہے، قرض دار ہے، تو ایسے آدمی کی خدمت کرنا معاشرے کی ذمہ داری ہے۔ لیکن اس صحابی کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کلہاڑی دی، کہا کہ جاؤ لکڑیاں جمع کرو، اور ایک بات بھی، ایک ڈیڈ لائن دے دیا، بولا دیکھو 15 دن تک پھر مجھے نظر نہیں آنا۔ تو واہ، کہا کہ جب 15 دن کے بعد آئے تو 10 درہم انہوں نے کمایا، 10 درہم ان کے پاس تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ھذا خیر لک، یہ تمہارے لیے بہت بیٹر ہے، اس سے من ان تجی المسئلۃ نقطۃ فی وجہی، کل قیامت کے دن تم آؤ کہ یہ سوال کرنے کی وجہ سے، لوگوں سے مانگنے کی وجہ سے تمہارے چہرے پر ڈاٹ ڈاٹ ہو، اللہ تمہارے چہرے پر سیاہی ہو، اس سے بہتر ہے کہ تم محنت کرو۔ دوستو عزیزو، ماں اور بہنوں، مجھے آپ سے یہ کہنا تھا
کہ آج کے زمانے میں روزی روٹی ایک مسئلہ ہے، ہر ایک کی ایک ضرورت ہے، وہ ضرورت آپ کی بھی ہے میری بھی، لیکن یہ ضرورت کیسے پوری ہوتی ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے جو روزی دیتے ہیں، اور مسلمانوں سے کہا گیا کہ آپ محنت کریں، لیکن محنت کے لیے حرام روزی تو نہیں کمائی جا سکتی، حرام سے تو نہیں کمایا جا سکتا۔ جیسے میں نے اس سے پہلے شاید آپ کو سنا ہوگا، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے گئے، اور جاتے جاتے باہر دیکھا کہ ایک نوکر ہے، کوئی غلام ہے، زنجی غلام ہے، اس سے کہا کہ میرا اونٹ سنبھالو، میں نماز پڑھ کے آتا ہوں۔ تو جب نماز پڑھ کے آئے، باہر نکلتے نکلتے جیب میں ہاتھ ڈالا، بولا کہ ایک درہم اپنے جیب سے نکالا، اور وہ کہتے ہیں کہ اس آدمی کو جس نے اونٹ سنبھالا تھا، لیکن قریب پہنچ کے دیکھا تو اونٹ کی نکیل غائب تھی اور وہ غلام بھی غائب تھا، اب اس کے بغیر اونٹ چلایا نہیں جا سکتا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کہ جاؤ بازار سے جا کر وہ نکیل خرید کے لاؤ، پھر ایک درہم، انہیں خرید کے لایا، کہا کہ ایک درہم میں یہ نکیل ملی ہے جسے اونٹ کھینچتے ہیں ناک میں، کہا کہ یہ تو میری اونٹ کی نکیل ہے، ایک درہم میں تو اسی حلال درہم اسے دینا چاہتا تھا، چوری درہم اس نے کمایا، حرام کا درہم کمایا۔ جو چیز حلال سے آتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں برکت دیتی ہے، دیتے ہیں، اور حرام چیز میں کوئی برکت نہیں ہوتی۔ تو دوستو عزیزو، اس سلسلے میں کہتے ہیں کہ روزی کیسے بڑھائی جاتی ہے، کیسے روزی بڑھتی ہے، اس کی سب کو ضرورت ہے۔ میں کوئی ولی نہیں، کوئی پیر نہیں کہ آپ مجھ سے پوچھیں کہ شیخ صاحب بتائیں وظیفہ کیا ہے، لوگ وظیفہ پوچھیں، پیروں سے پوچھ پوچھ کے عادت ہو گئی، لوگ ہم کو بھی مزے کرتے ہیں کہ شیخ صاحب ایک وظیفہ بتائیں ہمارا انکم بڑھ جائے، یا کوئی ہمارے دکانوں میں جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ دکان کی برکت کے لیے تختی لگائی جاتی ہے، جس میں کچھ ہوتا ہے، وہ کبھی کوئی پڑھتا نہیں ہے، وہ لے کر لگاتے ہیں، وہی ہوتا رہتا ہے، تو اس سے ساری روزی روٹی میں برکت آنے والی نہیں ہے۔ چند اسباب بتائے گئے ہیں کہ آدمی اللہ تعالیٰ سے توبہ کرے۔ سب سے پہلی چیز نمبر ون، آپ اور ہم اللہ سے توبہ کریں، اس لیے کہ ہمارے بہت سارے گناہ ہوتے ہیں جس کی وجہ سے نوالہ چھین لیا جاتا ہے۔ ہمارے منہ سے نوالہ کب چھینا جاتا ہے؟ جب ہمارے گناہ ہوتے ہیں، ہم سے گناہ ہوتے ہیں، نوالے چھین لیے جاتے ہیں۔ تو آدمی سب سے پہلی چیز یاد رکھ لیں، آپ توبہ کریں، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھتے رہا کریں، یا اللہ میرے گناہوں سے میں توبہ کرتا ہوں۔ آپ اور میں سب، آپ یہ نہ سوچیں میں تو دودھ کا نہایا ہوا ہوں، مجھے کوئی گناہ نہیں ہے، آپ نے کیا کیا ہے وہ اللہ جانتا ہے، میں نے کیا کیا ہے اللہ جانتا ہے، بس اتنی سی بات ہے کہ اللہ نے پردہ ڈال دیا ہے، کسی کو معلوم نہیں ہے۔ میں آپ کو سلام کرتا ہوں، آپ مجھے سلام کرتے ہیں، شیخ صاحب سلام علیکم، اگر میرا باطن آپ کو ظاہر ہو جائے، آپ کا باطن مجھے ظاہر ہو جائے، تو نہ میں آپ کو سلام کروں نہ مجھے آپ سلام کریں۔ یہ اللہ کا کریم ہے کہ وہ ستار ہے، وہ حفیظ ہے، جس نے پردہ پوشی کر دی ہے۔ لیکن ایک دن آئے گا، اس دن یوم الدین، وہ آخرت کا دن ہوگا، جہاں ہر چیز پڑھ کر سنائی جائے گی، وہاں آپ کو بھی آپ شفاف دیکھیں گے، اور میری زندگی کا ایک ایک عمل وہاں نظر آئے گا۔ اللہ اس دن سے مجھے اور آپ کو، وہاں ہمارا حساب و کتاب اللہ آسان کر دے، آمین۔ نمبر دو، پہلی چیز میں نے بتایا توبہ، آپ توبہ کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 70-70 مرتبہ توبہ کرتے تھے۔ ہاں، نمبر دو، صلۃ الرحم، خیر خواہی، رشتہ داریاں، کین شپ، یہ بہت بہت ضروری چیز ہے آج کے زمانے میں۔ آج بھائی بھائی کا دشمن ہے، آپ ماموں کے دشمن ہیں، ماموں آپ کا دشمن ہے، چاچا کے دشمن ہیں، اور سب سے زیادہ داماد سسر کا دشمن ہے، سسر داماد کا دشمن ہے، بہو ساس کی ساس بہو کی، ہے کہ نہیں؟ ایک ایک گھر کی ایک ایک کہانی، سبحان اللہ، ایسے ایسے معاملے ہیں، ابھی کھا کر ہاتھ دھو کر ہاتھ سکھتا نہیں کہ گھر میں شروع، دعوت کا کھانا کھا کے ابھی ہاتھ سکھا نہیں، چلو گھر میں شروع ہو جاتی، ایسی حالتیں آج ہماری ہیں، اور یہ اس لیے ہیں کہ ہم دین سے دور ہوتے جا رہے ہیں، دین سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کیجئے، اللہ کا شکر ادا کیجئے، اور
اس رشتہ داری کو سمجھیے، آپ کا تعلق باپ کے ساتھ، باپ کا تعلق بیٹے کے ساتھ، اور بہو کا ساس کے ساتھ، ساس کا بہو کے ساتھ، سسر کے ساتھ، یہ رشتہ داریاں ہیں جس سے اللہ آپ کی روزی روٹی میں برکت دیتے ہیں۔ اپنے انا کو کچل دیجئے، اپنی انانیت کو قربان کر دیجئے، لیکن دنیا سے ایسے جائیے کہ کوئی آپ کا دشمن نہ ہو، لیکن مشکل ہے، کوشش کیجیے، مشکل ہے، کوشش کیجیے۔ یہاں تو دشمنیاں پنپتی ہیں دلوں میں، ہم کتنا چاہتے ہوئے بھی لوگ خامخواہ ہمارے دشمن ہو جاتے ہیں، کیوں دشمن ہوتے نہیں معلوم، لیکن ہمارے بھی دشمن ہیں، آپ کے بھی دشمن ہیں، کوشش کیجیے لسٹ کم کرنے کی، نئے دشمن مت مول لیجیے، جو پرانے دشمن ہیں ان کو گلے لگانے کی کوشش کیجیے، ایک لسٹ لکھ لیجیے جیب میں کن سی سے آپ کے انبن ہیں، بس کوشش کیجیے، کوشش کرنا آپ کا نام ہے، ادفع باللتی آپ کا کام ہے، ادفع باللتی ہی احسن فإذا الذی بینک وبینہ عداوہ کأنہ ولی حمیم۔ قرآن نے کہا کہ آپ برائی کا بدلہ اچھائی سے دیجئے، آپ کا جانی دشمن، آپ کا دشمن بھی آپ کا دوست بن جائے گا۔ روزی روٹی میں برکت چاہتے ہیں، انکم بڑھانا چاہتے ہیں، تو آپ ایسا کریں، آپ رشتہ داری کا حق ادا کریں، رشتہ داریوں کے حقوق کو سمجھیں۔ کہا کہ اگر کافر بھی رشتہ داری کا حق ادا کرتا ہے تو اللہ اس کی روزی روٹی میں برکت دیتے ہیں، یہ دوسری چیز تھی۔ نمبر تین، المحافظۃ علی الصلاۃ، نمازوں کی پابندی کیجیے، اللہ روزی روٹی میں برکت دے گا۔ آپ نماز سے دور رہ کر چاہیں اللہ آپ کو دے گا تو نہیں دے گا، ارے اللہ کو جو پیارا ہے وہ آپ نہیں دے رہے ہیں، اللہ سے لینا چاہتے ہیں، اللہ کیسے دے گا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا، وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا، اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں کہا کہ آپ اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دیجئے اور آپ اس پر جمے رہیے، ہم آپ سے رزق نہیں مانگتے، ہم آپ کو رزق دیتے ہیں۔ اگر آپ نمازوں کی پابندی کرتے ہیں، جو لوگ مجبور ہیں، بےکس ہیں، تنگ دست ہیں، میں ان سے کہوں گا کہ آپ شروع کیجئے، جمعے کی نماز پڑھ لیا، عصر کی نماز سے شروع کیجئے، دیکھیے ایک ایک نماز کا لکھ کر حساب جیب میں رکھیے، ہر چیز کا ریمائنڈر ہے، آپ کے موبائل میں کیلنڈر ہے، کیلنڈر میں ریمائنڈر لکھ دیجئے، کون سی نماز آپ نے پڑھا کہ نہیں پڑھا، آج کے ڈیٹ میں ریمائنڈر لگا دیجئے کہ کتنی نمازیں آج کی ہوئیں۔ دیکھیے اللہ کیسے کیسے خزانے آپ کو دیتے ہیں، اللہ اپنے وعدے میں سچے ہیں، وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا۔ نمبر تین، جیسے میں نے کہا، نماز کی پابندی جس سے آپ کا انکم بڑھتا ہے، کوئی پریشانی نہیں ہوگی، اللہ بہت دے گا، اللہ تعالیٰ کے پاس سارے خزانے ہیں۔ اور اسی طرح چوتھی چیز جس کے بارے میں کہتے ہیں، الانفاق، الانفاق کہتے ہیں خرچ کیجیے، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، اللہ جتنا بھی رزق آپ کو دیا ہے آپ خرچ کیجیے۔ شیطان ڈراتا ہے، یعدکم الفقر، شیطان ڈراتا ہے کہ تو خرچ کرے گا تو غریب ہو جائے گا، جیب میں پیسے رکھ تو مالدار رہے گا، خرچ کرے گا تو غریب ہو جائے گا، ایسی بات نہیں ہے۔ فرشتے، جسے حدیث میں بتایا گیا کہ فرشتے اللہ سے دعا کرتے ہیں، یا اللہ خرچ کرنے والے کو اور دے، تو آپ اللہ کے راستے میں خرچ کریں جتنا خرچ کر سکتے ہیں۔ اللہ نے آپ کو 100 روپے جیب میں دیے ہیں تو 5 روپے خرچ کیجیے، 1 روپیہ خرچ کیجیے، لیکن خرچ کرنے کی عادت ڈالیے۔ لیکن میرے مائنڈ میں، آپ کے ذہن میں کیا ہے، خرچ کرنا بولے تو بڑے لاکھ پتی اور کروڑ پتی کا کام ہے، ہم غریب لوگ ہیں، ہم کہاں سے خرچ کریں، یہ بولتے بولتے جنازے میں چلے جاتے ہیں، ارے کب تک غریب، ارے میرے جیب میں 100 روپے ہیں تو میں مالدار ہوں، میرے جیب میں 50 روپے ہیں تو میں مالدار ہوں، ہاں وہ صحابی کے 2 درہم سے بڑھ کر تو میرے پاس ہے، 20 روپے ہوں تو میں مالدار ہوں، 10 روپے ہیں تو میں مالدار ہوں، ارے یہاں تو 8 آنے کے لیے 1 روپے کے لیے تو خطر و غارت گری ہو جاتی ہے۔ تو آپ ایسا مت سوچیے کہ میں غریب ہوں، نہیں، آپ بہت مالدار آدمی، آپ خرچ کرنے کی عادت ڈالیے۔ اور اسی طرح کہا، المتابعۃ بین الحج والعمرہ، حج اور عمرہ، یہ بھی آدمی کی روزی روٹی میں برکت دیتا ہے۔ اور الاحسان الی الضعفاء،
والفقراء جو لوگ کمزور ہیں بے بس ہیں ان کے ساتھ احسان کیجئے، اللہ تعالیٰ آپ کو غریب آپ کی رزق میں برکت دے گا۔ تو مطلب اسلام یہ چاہتا ہے کہ آپ کسی ایسے غریب آدمی کا ساتھ دیں جس کی وجہ سے اس کی زندگی بدل جائے، لیکن جو لوگ کمرشل فقیر ہیں آج دیں 10 سال کے بعد بھی وہیں کھڑا رہے گا، وہیں مانگتا رہے گا، ایسا نہیں۔ آپ کسی ایسے فقیر کو ایسا دیں کہ اس سے اس کی زندگی بدل جائے، چھوٹی موٹا کاروبار شروع کر لے، یہ گاڑی لے لے، اپنی تجارت شروع کر دے، اس کی زندگی بدل جائے، ایسا ہو سکتا ہے، ایسا ہو سکتا ہے۔ اور اسی طرح کہا ایک اور چیز جس کے بارے میں کہا گیا، السعی فی ارض اللہ الواسعہ، آدمی اللہ کی زمین میں دوڑے، کوشش کرے۔ یہ بات ضروری نہیں ہے کہ آپ ایک کاروبار کرتے ہیں، ایک ہی قسم کا کوئی دھندا کرتے ہیں تو ضروری کہ آپ اسی میں لگے رہیں، ہمارے بابا یہ کرتے تھے میں بھی یہی کروں گا، ضروری نہیں۔ دنیا بہت بڑی وسیع ہے، آپ میدان میں کودیے، اور خاص کر ہجرت کے فوائد، ایک جگہ سے آپ کی روزی نہیں بنتی ہے تو وہاں سے نکل جائے، دوسری جگہ میں چلے جائے، اللہ ایک جگہ چھوڑ کر دوسری جگہ مائگریٹ ہونے والے کو اللہ تعالیٰ پیسے دیتے ہیں، برکت دیتے ہیں، میرے سے زیادہ آپ کو بھی احساس ہوگا۔ جو لوگ کہیں اور سے یہاں آ کر بسے ہیں، بشمول میرے اپنے، ہم نے دیکھا کہ اللہ نے ہماری روزی روٹی میں برکت دی، اللہ تعالیٰ اپنے وعدے میں سچا ہے، اللہ تعالیٰ اپنے وعدے میں سچا ہے، اور یہ سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ بس ایک ہی جگہ لگے رہیں، اس کی کوئی ضروری نہیں ہے، آپ اپنے آپ ہجرت کر جائیں، اس جگہ کو چھوڑ دیں، یا اس دھندے کو، اس کاروبار کو اپنا کاروبار بدل دیں، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ برکت دے۔ دوستو عزیزو، ماں اور بہنوں، ایک آخری چیز جو مجھے آپ سے کہنی تھی کہ ہماری روزی روٹی کا تعلق ہمارے عقیدے سے جڑا ہوا ہے، بلیو جس بات کا میں عقیدہ رکھتا ہوں اس سے جڑا ہوا ہے، اور یہی ہے جو ہماری روزی روٹی میں برکت دیتا ہے۔ پہلی چیز، ہماری روزی روٹی کا فیصلہ اللہ کی طرف سے، اس لیے کہ روزی روٹی دینے والا اللہ تعالیٰ ہے، اس بات کو ہمیشہ خیال میں رکھیں، نہ تو یجمان کے ہاتھ میں ہے نہ کسی کے ہاتھ میں، اللہ کے ہاتھ میں آپ کی روزی روٹی ہے۔ لوگ خامخواہ ڈراتے ہیں، ہم آپ کو ایسا کر دیں گے ویسا کر دیں گے آپ کو، ارے جب میں نے سنا کہ میری روزی اللہ کے ہاتھ میں ہے تو آپ سے ڈرنا کس بات کا ہے، آپ سے میں کیوں ڈروں، اللہ مجھے گھر میں بٹھا کے بھی روزی دے سکتا ہے، گھما کے بھی کہیں لے جا کے بھی روزی دے سکتا ہے، روزی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ الذی خلقکم، اللہ ہے جس نے تم کو پیدا کیا، وہ تم کو رزق دیتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی صفات کمال ہے، اس کی ربوبیت کی اور اس کی قدرت کی، کہ اللہ خالق، اللہ تبارک و تعالیٰ ساری چیزوں کو رزق دیتا ہے، وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها۔ دوسری چیز، تقدیر پر ایمان یہ بھی ہے کہ اللہ مجھے روزی دے گا، اللہ نے میری روزی لکھ دی ہے، جیسے میں نے حدیث میں بتایا جب ہم اور آپ ماں کے پیٹ میں تھے تو اللہ نے روزی لکھ دی ہے۔ اور اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جس میں کہتے ہیں لا تستبطئوا الرزق، روزی روٹی ملنے میں ذرا لیٹ ہوتا ہے تو جلد بازی نہیں کرو، کوئی بندہ موت سے پہلے جب تک اپنا کوٹا پورا نہیں کر لے گا دنیا سے نہیں جائے گا، ایک قطرہ پانی بھی اس کے حلق میں پڑے گا جب ہی وہ دنیا سے جائے گا، جتنا پڑنا تھا، پانی جتنا پینا تھا، کھانا جتنا کھانا تھا۔ فاتقوا اللہ، اللہ تعالیٰ سے ڈرو، واجملوا فی الطلب من الحلال، حلال راستے سے روزی تلاش کرو اور حرام سے بچو، یہ بات حدیث میں بتائی گئی۔ اسی طرح ایک اور چیز، اللہ تعالیٰ نے روزی کو لوگوں کے درمیان تقسیم کر دیا ہے، اس تقسیم پر آپ راضی رہیں کہ اللہ کی تقسیم ہے، اللہ تعالیٰ جیسے چاہے تقسیم کرتا ہے۔ اور اسی طرح ایک اور چیز جس کے بارے میں کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کسی بندے کو زیادہ رزق دیتا ہے تو اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ اللہ اسے زیادہ چاہتا ہے، اچھا سنیں، کوئی صاحب کو زیادہ رزق ملتا ہے تو آپ یہ نہ سمجھیں انہوں اللہ کے بڑے محبوب، اس کے واسطے ان کو زیادہ ملتا ہے، کبھی قصہ الٹا ہوتا ہے، اللہ کا جتنا محبوب ہوتا ہے اسے اتنا کم روزی ملتا ہے۔ اللہ کے نبی کے گھر میں جب حضرت عمر گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شافع محشر،
جب ان کے کمرے میں حضرت عمر گئے تو دیکھا کہ بس ایک حصیر تھی، ایک مشکیزہ تھا جہاں پانی تھا، اور حصیر پر کوئی بچھونا نہیں تھا، حصیر کھجور کے پتوں کے حصیر کے نشانات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹھ پر تھے صلی اللہ علیہ وسلم۔ نبی سے بڑھ کر کوئی ہو سکتا ہے؟ اللہ کے بعد جس کا مقام ہو، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا یہ ماحول ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر کسی کو دنیا بہت مل جاتی ہے تو اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ اللہ اسے بہت چاہتا ہے، اگر کسی کو دنیا نہیں ملتی ہے، ونقص من الاموال، اللہ مالوں میں کمی کر دیتے ہیں، تو اس بات کی دلیل نہیں کہ اللہ ان کو نہیں چاہتا ہے۔ دنیا بس ایک آزمائش ہے، اس میں آمدنی کے بڑھانے کے ذرائع ہیں۔ تو باتیں میرے پاس بہت تھیں، اسی پر مختصر کرتے ہوئے پھر کبھی انشاءاللہ ہم کہیں گے۔ آخر میں میں جتنے ہمارے بھائی ہیں، میری بہنیں، میری مائیں جو آواز سن رہی ہیں، سب سے میں کہوں گا کہ بہترین دعا جو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بتلا دی، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار، اس دعا کو بار بار پڑھتے رہا کریں تاکہ اللہ ہماری آمدنی میں برکت دے، رزق میں برکت دے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں کسی کا محتاج نہ رکھے اور ہم خوشحال زندگی جئیں۔ آسان دعا ہے، یاد کر لیں، بار بار پڑھیں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار۔ اللہ تعالی جتنے موجود ہیں، اللہ تعالی سب کو اپنے رحمت کے خزانے سے اللہ تعالی سب کو عطا فرمائے، اللہ تعالی سب کی کمائی میں اللہ تعالی برکت دے، اللہ تعالی سب کو عقل حلال عطا فرمائے۔ الہ العالمین، جتنے بیمار ہیں انہیں شفائے کلی عطا فرما، شفائے عاجلہ عطا فرما۔ یا اللہ، جو مسلمان پریشان ہیں، تنگ دست ہیں، بے کس ہیں، مجبور ہیں، یا اللہ سب کی مجبوریوں کو دور کر دے۔ یا اللہ سب کو اپنی اپنی جائز خواہشیں پوری فرما۔ یا اللہ جو مسلمان کاروبار کرتے ہیں ان کے کاروبار میں برکت عنایت فرما۔ یا اللہ ہم تمام کے وہ لوگ جو دنیا سے جا چکے ہیں، خبروں میں ہیں، یا اللہ ان کے خبروں کو جنت کا ٹکڑا بنا دے، یا اللہ ان کی خبروں میں روشنی پیدا فرما دے، نور پیدا فرما دے۔ یا اللہ ہم سب کو کلمہ توحید لا الہ الا اللہ پر جب ہم اس دنیا سے جا رہے ہوں تو ہمارے زبانوں پر کلمہ توحید لا الہ الا اللہ ہو۔ یا اللہ ہم سب کے اعمال کو قبول فرما۔ آمین۔ صدق اللہ العلی العظیم، ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم والرؤوف الرحیم۔